آداب ناظرین، عوام ٹی وی خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں ہوں محمد نعیم قمر. آئیے سب سے پہلے سننے کی سعادت حاصل کریں گے حدیث مبارکہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ مومن کی کوئی دعا ایسی نہ ہو جس کے بارے میں خدا یہ بیان نہ فرمائے کہ یہ میں نے دنیا میں قبول کی اور یہ تمہاری آخرت کے لیے ذخیرہ کر رکھی. اس وقت بندہ مومن سوچے گا کہ کاش میری کوئی دعا بھی دنیا میں قبول نہ ہوتی. اس لیے بندے کو ہر حال میں دعا مانگتے رہنا چاہیے. خبروں کے آغاز سے ہم نظر ڈالتے ہیں ہیڈ لائنز پر. سیبک انقلاب اہل سنت کا احتجاج. رشید ازمی نے کہا کہ ہم ہندوستانی تھے ہیں اور مرتے دم تک رہیں گے. یہ بل دستور کے مغائر ہے اور طبقاتی منافرت کا سبب بنے گا. ایم ایل اے بدن کیا تو کرسمس تحفہ جات کی تقسیم. انہوں نے 50 لاکھ کی لاگت سے کرشن بھون کی تعمیر کا اعلان کیا اور کرشن طبقے کو کرسمس کی مبارکباد پیش کی. بون روڈ پر پانی کی نکاسی کے لیے ڈیوائڈر میں راستے بنائے جا رہے ہیں. روشن ٹی وی کی توجہ دلانے پر کاموں کا آغاز. اب بھی مزید راستوں کی نکاسی لازمی ہوگی. مسئلہ ہنوز برقرار رہے گا. تلنگانہ حکومت ریاست میں سی اے پی اور این آر سی کو مدعی لاگو نہ کرے. اس کے لیے اسمبلی میں قرارداد منظور کروائی جائے. اندرا پارک پر عظیم الشان دھرنے اور جلسے سے امیر اہل خانہ جماعت اسلامی احمد محمد خان کا خطاب. اب خبریں تفصیل سے. بودھن میں 50 لاکھ کی لاگت سے کرشن بھون کی تعمیر عمل میں لائی جائے گی. ایم ایل اے بودھن محمد شکیل عامر کا کرشن طبقے کو تہ خون. انہوں نے کرشن طبقے میں حکومتی تحفہ جات کی تقسیم عمل میں لائی اور کہا کہ حکومت عید اور تہوار کے موقع پر غریب خاندانوں کو خوشیاں فراہم کرنا چاہتی ہے. رکن اسمبلی بودھن محمد شکیل عامر نے بودھن کے کرشن طبقے میں کرسمس کے پیش نظر حکومت کی جانب سے فراہم کیے جانے والے تہوار تحفے جات کی تقسیم عمل میں لائی. انہوں نے کہا کہ ریاست حکومت اور وزیر اعلی کے سی آر ہر طبقے کے تہوار اور عید کے موقع پر حکومت کی جانب سے کپڑوں کی تقسیم کا اہتمام کرتے ہیں. یہ عوام کو حکومت کا تحفہ ہوتا ہے تاکہ غریب سے غریب خاندان کو بھی اپنی عید اور تہوار کی سچی خوشیاں حاصل ہو. انہوں نے کرسچن طبقے کو کرسمس کی دلی مبارکباد پیش کی. ایم ایل اے محمد شکیل عامر نے رکاس پیٹ میں کرسچن کمیونٹی ہال کی تعمیر کے لیے 50 لاکھ روپے فنڈ دینے کا بھی اعلان کیا اور کہا کہ تمام طبقات کی خدمت ہی میرا نظم العین ہے. انہوں نے کہا کہ اگر ممکن ہوا تو اسی کرسمس کے موقع پر کرسچن بھون کا سنگ بنیاد رکھنے کی کوشش کی جائے گی. ایم ایل اے محمد شکیل عامر نے کہا کہ ریاستی حکومت تمام طبقات کی فلاح و بہبود اور ان کو حقوق و انصاف کی فراہمی کے لیے ممکنہ اسکیمات کو رب عمل لا رہی ہے اور وہ بھی اپنے حلقے میں تمام طبقات کی فلاح و بہبود کے لیے حکومتی اسکیمات کی مؤثر عمل آوری کو یقینی بنا رہے ہیں. పిఆర్ ప్రభుత్వం ఈ తెలంగాణ రాష్ట్ర ప్రభుత్వం మీతో ఒక సంక్షేమం కోసం పనిచేసే ప్రభుత్వం ఈ తెలంగాణ రాష్ట్ర ప్రభుత్వం. త్వరలో క్రిస్టియన్ భవన్ ఏర్పాటు దాదాపు 50 లక్షల రూపాయలకొని మన విజయవేరి స్కూల్ వెనకాల ఒక క్రిస్టియన్ భవన్ ఏర్పాటు చేసుకుంటాం. వచ్చే వారంలో దాని పురాణి కూడా ఫౌండేషన్ స్టోన్ కూడా వేసుకుంటాం. కావాలంటే ట్రై చేసి క్రిస్మస్ రోజే ఫౌండేషన్ స్టోన్ వేసే విధంగా మనం చూసుకుందామని కూడా మీ అందరికీ నేను తెలియజేస్తా ఉన్నా. అక్కడే ఎస్సీ భవన్, క్రిస్టియన్ భవన్, ఒక ముస్లిం షాదీఖాన, ఇంకా బీసీ అండ్ ఎస్సీ భవన్ కూడా అక్కడే వస్తున్నాయి. ఈ 5 భవనాలకు కూడా మళ్ళా ఫౌండేషన్ వేస్తాం. కానీ క్రిస్టియన్ భవన్కి ముందుగా 25th నాడు ట్రై చేస్తాం. క్రిస్మస్ రోజు ఆ ఫౌండేషన్ కూడా వేసుకుందామని తెలియజేస్తూ. کیپ کے خلاف اہل سنت کا زبردست احتجاج. رشید رضوی نے کہا کہ یہ بل ناقابل قبول ہے لہذا اس کو منسوخ کر دیا جائے. انہوں نے کہا کہ ہم ہندوستانی تھے اور ہندوستانی ہیں اور ہندوستانی رہیں گے. کسی کو بھی ہم پر سوال اٹھانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. اہل سنت کے اہم مرکز الجامعۃ الرضویہ انوار العلوم میں آج ایک کثیر مجمع نے جمع ہو کر کیپ کے خلاف اپنے شدید غم و غصے اور برہمی کا اظہار کیا. اس موقع پر مرکزی حکومت اور وزیر اعظم کی مخالفت میں نعرے لگائے گئے. صدر ضلع میلاد کمیٹی عبد الرشید رضوی نے کہا کہ سی اے بی ایک کالا قانون ہے جو مسلمانوں کو دستوری حقوق سے محروم کرنے کی اولین کوشش کے طور پر دیکھا جائے گا. اس بل کے ذریعے مسلم طبقے کو حاشیے پر لانے کی مذموم کوشش کی جا رہی ہے.
जो कि नाकाबिले बर्दाश्त बात है। उन्होंने कहा कि ये बिल दस्तूर के मगायर है और शहरी हुकूक को पामाल करने वाला है और इस बिल के जरिए मरकजी हुकूमत एनआरसी के लिए राहें हमवार करने का ज़हन रखती है, जिसको मुल्क की 90% आवाम कतई बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। उन्होंने कहा कि आखिर तुम कैसे मुसलमानों की शहरियत पर सवाल उठा सकते हो, जबकि मुसलमानों ने जब भी जरूरत पड़ी मुल्क के अजीज के लिए अपनी जानों के नजराने पेश किए हैं। उन्होंने कहा कि ये मुल्क हमारा है और हम हिंदुस्तानी थे और हिंदुस्तानी हैं और मरते दम तक भी हिंदुस्तानी ही रहेंगे। शब्बीर रजवी ने भी इस बिल पर अपने सख्त मौकफ का इजहार करते हुए कहा कि आखिर मरकजी हुकूमत का मंसूबा क्या है और वो मुल्क को किस सिमत ले जाना चाहती है। क्या वो समझती है कि मुल्क की 20% आबादी को यकावतना करने की इसकी कोशिशें कामयाब होंगी। उन्होंने सीएबी को एक नाकाबिले कबूल बिल करार दिया और फौरी इसकी मंसूखी का मुतालबा किया। इस एहतजाजी प्रोग्राम में साबिक सदर जिला औकाफ मोहम्मद फयाजुद्दीन, मोहम्मद अमर फारूक और कायद कांग्रेस मोइन यूनुस के अलावा उलमा कराम, हुफज कराम और दिगर की कसीर तादाद शरीक थी। आज इदारा मरकज अहले सुन्नत अलजामे तरजबी अनवारुल उलूम में मरकज के जुम्मेदारान और तमाम तंजीमों और मुसलमाना ने निज़ामाबाद की जानिब से ये एहतजाज रखा गया है। ये क्या बिल खुले आम पर हिंदुस्तानी जमहूरियत का कत्ल है। ये बिल सरासर हिंदुस्तान को मज़हब की बुनियाद पर तकसीम करता है। इस बिल से नुकसान न सिर्फ मुसलमानों का बल्कि हिंदुस्तानी जमहूरियत का होगा, जिसके खिलाफ आवाज़ उठाना न सिर्फ मुसलमानों का बल्कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई तमाम जितनी कौमें यहाँ पर रहती हैं उन तमाम का ये फ़र्ज़ है कि इस बिल के खिलाफ आवाज़ उठाएं। हम कल भी हिंदुस्तानी थे और आज भी हिंदुस्तानी है और तादम हयात जब तक हम जिंदा हैं खाजा के हिंदुस्तान में हम जिंदा रहेंगे और कायम रहेंगे। इस बिल को फौरन वापस लिया जाए और तेलंगाना हुकूमत से भी हमारा ये मुतालबा है कि ये मुकम्मल तौर पर इस बिल की मुखालिफत करते हुए हम मुसलमानों के जज्बात को मजरूह होने से बचा लें और हमारे जज्बात का एहतराम करें। ये बिल जो लाया जा रहा मुसलमानों के खिलाफ नहीं बल्कि हिंदुस्तानी अवाम के खिलाफ है। ये देश के आज़ाद में हम मुसलमान कई हजारों की तादाद में कुर्बानी दी, इसके ऊपर हम मोदी और केसीआर से ये मुतालबा है हमारा। हम ये देश के वासी बल्कि इसको बर्दाश्त जो कर रहे पहले 3 तलाक का मामला, दिगर और मामला मुसलमानों से जो थोपे जा रहे मुसलमानों के ऊपर, ये मोदी की तानाशाही नहीं चलने वाली और हिंदू मुसलमान में जो नफरत जो पैदा कर रहे मोदी को मान करते कि मोदी जब तक तुम वापस ये बिल नहीं देंगे हम हमारा एहतजाज एक एक मुसलमान नौजवान बुजुर्ग बच्चों का खून का बदला आप अगर हमसे लेना चाह रहे तो भी हम देने के लिए तैयार है, पर ये बिल को हम एक्सेप्ट नहीं कर रहे। एसआईओ सिटी निज़ामबाद की जानिब से तहरीरी और तकरीरी मुकाबलों का इनेकाद 500 से ज्यादा तलबा ने तहरीरी मुकाबले में हिस्सा लिया। आमिर खान ने बताया कि 20 दिसंबर को इनामी तकरीब अम्बेडकर भवन में मुनक़िद की जाएगी, जिसमें रियासती सदर एसआईओ मेहमान खुसूसी होंगे। इस्लाम पसंद तलबा तंजीम स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से के डिग्री कॉलेज निज़ामबाद में तहरीरी मुकाबले का इनेकाद अमल में लाया गया। इस तहरीर मुकाबले में मुख्तलिफ स्कूलों और कॉलेजों के 500 के करीब तलबा ने हिस्सा लिया और सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी तहरीरें पेश की। ये मुकाबले तेलुगु, उर्दू और इंग्लिश में मुनक़िद किए गए थे, जिसमें हिंदू, मुस्लिम और दिगर तबकात के तलबा ने भरपूर हिस्सा लिया। इस सिलसिले में एसआईओ की जानिब से तलबा को हयात तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नामी एक किताब दी गई थी, जिसे हवाले लेकर मुकाबले में तहरीर करना था। इसी तरह एसआईओ ने मौजूदा अखलाकी बहरान का हल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की रोशनी में तकरीरी मुकाबले के लिए दिया गया था, जिसके लिए शर्त थी कि 3 मिनट की तकरीर रिकॉर्ड करके भेजी जाए। इस तकरीरी मुकाबले में भी कई तलबा ने हिस्सा लिया और अपनी वीडियो रिकॉर्ड करके भेजी। एसआईओ के जिम्मेदार आमिर खान ने बताया कि 20 दिसंबर को न्यू अम्बेडकर भवन में इनामी तकरीब मुनक़िद की जाएगी और कामयाब तलबा में इनामात की तकसीम अमल में आएगी।
اس انعامی تقریب میں ایس آئی او کے ریاستی صدر ڈاکٹر طلحہ فیاض الدین اور برادر ڈاکٹر لقمان احمد خان رکن مرکزی شورا ایس آئی او تلنگانہ شرکت کریں گے۔ اس موقع پر سٹی صدر ایس آئی او حافظ عبد الخلیل، محمد فراز رکن مجلس شورا ایس آئی او تلنگانہ کے علاوہ عرفان خان، حافظ اسید حفیظ، مزمل احمد خان کے علاوہ دیگر موجود تھے۔ آج اسٹوڈنٹ اسلامک آرگنائزیشن آف انڈیا سٹی نظام آباد کی جانب سے کے ڈگری کالج میں کے ایس ٹی منعقد کیا گیا، نالج سیکر ٹیسٹ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر مبنی تھا۔ اس ٹیسٹ میں ایس آئی او نے تمام اسٹوڈنٹ کو، چاہے وہ کسی بھی ریلیجن سے تعلق رکھتے ہوں، ان کو ہم نے ایک بک دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، حیات طیبہ، تو وہ لوگ اس کو اسٹڈی کرے ہیں اور آج 15 دسمبر کو کے ڈگری کالج میں اس کا ملٹیپل چوائس اور ڈسکرپشن کوشچن رکھا گیا۔ ٹوٹل 50 مارکس کا کوشچن تھا۔ الحمد للہ تمام اسٹوڈنٹس نے اس میں شرکت کی، ٹوٹل رجسٹریشن 500 اسٹوڈنٹس اس ٹیسٹ میں شریک ہوئے ہیں اور الحمد للہ اسٹوڈنٹس اور مینجمنٹ کی طرف سے بہت اچھا رسپانس ملا ہے۔ ایس آئی او نظام آباد اس موقع پر طلباء جو اس ٹیسٹ میں منعقد آئے ہیں ان کے مشکور ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اسکول کالج مینجمنٹ جنہوں نے ایس آئی او کو اپریشیٹ کیا ہے اور جنہوں نے ایس آئی او کا سپورٹ کیا ہے، ایس آئی او اس موقع پر بھی ان کے لیے شکر گزار ہے کہ انہوں نے موقع دیا۔ انشاءاللہ اس ٹیسٹ کے ایوارڈ فنکشن 20 تاریخ کو نیو میٹ کے بھون میں ہوں گا، جو رات 6 بجے سے اسٹارٹ ہوں گا۔ شاہین گروپ آف ایجوکیشن کی جانب سے ایس اے جی تحریری مقابلوں کا انعقاد، 350 کے لگ بھگ طلبہ نے حصہ لیا اور امتحان تحریر کیا۔ ذمہ دار نے بتایا کہ کامیاب طلبہ کو نیٹ اور جے ای کے لیے خصوصی اسکالرشپ فراہم کی جائے گی اور ممکنہ تعلیمی تعاون فراہم ہوگا۔ شاہین گروپ آف ایجوکیشن کی جانب سے پہلی بار شہر نظام آباد میں ایس ایچ جی تحریری مقابلوں کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ شاہین گروپ آف ایجوکیشن کے ذمہ دار نے بتایا کہ پہلی بار میں ہی طلبہ کی جانب سے شاندار رد عمل حاصل ہوا ہے اور 350 کے قریب طلبہ نے اس تحریری مقابلے میں حصہ لیا۔ یہ مقابلے ایس ایس سی کے طلبہ تک محدود تھے۔ انعام حاصل کرنے والے طلبہ کو مستقبل میں تعلیمی تعاون فراہم کیا جائے گا، نیٹ اور جے ای کے لیے خصوصی اسکالرشپ دی جائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ طلبہ کی حوصلہ افزائی کے ضمن میں کیا جا رہا ہے۔ اس موقع پر کارڈینیٹر حسین شہباز کے علاوہ سید شکیل پٹیل اور شیخا پور کا مکمل گروپ سرگرم تھا۔ گروپ آف انسٹیٹیوشنز کی طرف سے ایس ایس جی کا ایگزام ہر سال کنڈکٹ کیا جاتا ہے، لیکن نظام آباد میں یہ پہلا موقع ہے، اس سال سے شروع کیا گیا ہے۔ الحمدللہ پہلا سال رہنے کے باوجود بھی تقریباً 300 سے 350 طلباء و طالبات، میل بوائز اینڈ گرلس، اس ایگزام میں پارٹیسپیٹ کیے ہیں، اور جس طرح سے ڈاکٹر عبد القدیر صاحب کا وعدہ ہے کہ اس ایگزام میں اسکور کرنے والوں کے لیے ایز اے اسکالرشپ سمجھیے یا کنسیشن سمجھیے، 11th اینڈ 12th وتھ نیٹ کوچنگ فری آف کاسٹ کوچنگ دینے کا ایسا ڈاکٹر عبد القدیر صاحب نے وعدہ کیا ہے۔ اس اعتبار سے ایسا الحمدللہ تمام طلباء و طالبات، تمام اسٹوڈنٹس اچھے سے مظاہرہ کر رہے ہیں اور اچھے سے من لگا کے ایگزام لکھ رہے ہیں۔ انشاءاللہ ان کے لیے بھی ہم دعا کریں گے اور اچھے سے اچھے کامیاب ہونے کے لیے پورا والدین اللہ تعالیٰ کی عطا کی گئی ایک عظیم ترین نعمت ہے، ان کا احترام اور خدمت واجب ہے۔ بعض بدقسمت اولادیں اپنے والدین کو بے سہارا چھوڑ دیتی ہیں، جس کی وجہ سے والدین کی حالت قابل رحم ہو جاتی ہے اور اولاد کی دنیا و آخرت برباد ہو جاتی ہے۔ ان اس پر اسکول کے تعلیمی دورے کے موقع پر عبدالحکیم خمر کا بیان۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انسپائر اسکول برکت پورہ نظام آباد کی جانب سے آج یہاں پر ایک اولڈ ایج ہوم پر ہم نے دورہ کیا اور یہاں کے موجود حالات کا ہم نے پتہ لگایا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہاں بچوں کو لانے کا اصل مقصد یہ ہے کہ جو ہمارے گھروں کے اندر سرپرست ہوتے ہیں، والدین ہوتے ہیں، دادا دادی ہوتے ہیں، نانا نانی ہوتے ہیں، یہ سرپرست کی بہت زیادہ اہمیت ہوتی ہے گھروں کے اندر۔ لیکن ہم یہاں اولڈ ایج ہوم میں بہت سارے لوگوں کو دیکھے کہ والد ان کے بچے کافی مالدار ہونے کے باوجود بھی اپنے والدین کو بوجھ سمجھتے ہیں اور لا کر یہاں پر ڈالیں۔ ایک بات کی اطلاع دینا بہت ضروری ہے کہ ہندوستان میں اس وقت 728 اولڈ ایج ہوم چلتے ہیں۔ کیرلا ایک ایسی ریاست ہے جہاں پر سب سے زیادہ اولڈ ایج ہوم ہے، 138 سے زائد اولڈ ایج ہوم کیرلا کے اندر موجود ہیں۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اسلام بھی اس بات کا درس دیتا ہے، ماں باپ کی اہمیت و افادیت کو بتاتا ہے، اس کے باوجود بھی اس قسم کا کلچر ہمارے سماج کے اندر بڑھتا جا رہا ہے۔ ہم یہاں پر بالخصوص ان چھوٹے نونہالوں کو لانے کا مقصد یہ ہے کہ ان کے درمیان ان کے سرپرستوں کی اہمیت اور افادیت سامنے آئے اور مستقبل میں یہ لڑکے یہ لڑکیاں اپنے والدین اور اپنے سرپرستوں کا احترام کریں اور ان کو عزت کی نظر سے دیکھیں، ان کی دیکھ بھال کریں اور اس کو آخرت کا ذریعہ سمجھیں۔
لہٰذا آج انسپائر اسکول مینجمنٹ اور ٹیچرس کے ساتھ سیکنڈ کلاس سے لے کے ففتھ کلاس کے بچوں کو ہم نے لایا ہے. انشاءاللہ آگے بھی بچوں کو لاتے ہوئے یہاں کی دیگر خدمات بھی کرنے کا ہمارا ارادہ ہے. ناظرین لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ. معیاری و بہترین علاج کے لیے ضلع کا باعتماد دواخانہ آشیرواد ہاسپٹل. جی ہاں, آشیرواد ہاسپٹل, جہاں پر تجربہ کار ماہر ڈاکٹر ہم وقت موجود رہتے ہیں. سینہ اور پھیپڑوں کے آرزے میں پریشان مریضوں کے لیے خوشخبری. سینہ بالخصوص پھیپڑوں کے جملہ امراض جیسے استما, پی او پی ڈی, ٹی بی نیمونیا, پھیپڑوں میں پانی کا بھر جانا, پھیپڑوں کا کینسر اور سگریٹ نوشی کرنے والے افراد کی کھانسی اور بلغم جمع ہو جانا جیسے امراض کا تشفی بخش علاج دستیاب رہے گا. کیونکہ ضلع کے چند ماہر پلمنری ڈاکٹرز میں شامل تجربے کار ڈاکٹر سید عمر احمد ایم بی بی ایس ایم ڈی پلمنری کی خدمات حاصل ہے, ان کی ماہرانہ طبی خدمات سے استفادہ کرتے ہوئے تشفی بخش علاج کروایا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ ڈاکٹر پرشانت کردوکر ایم ایس جنرل سرجن اور خواتین کے امراض کی ماہر ڈاکٹر ارونا کردوکر ایم بی بی ایس ڈی جی او کی خدمات بھی ہم وقت دستیاب رہی. تو پھر ہمارے دواخانے کا پتہ نوٹ فرمائیں, آشیرواد ہاسپٹل, ضلع کوآپریٹو بینک کے سامنے والی گلی میں سرسوتی نگر روڈ نمبر 2, نظام آباد. سیل فون نمبر 9515116133 یا 8801029211. ہمر کیٹرنگ جو بہت ہی مختصر سے عرصے میں بے پناہ مقبولیت اور اعتماد حاصل کر چکی ہے, 50 افراد سے لے کر 5000 افراد تک کی دعوت کا چائنہ شاہ اہتمام کیا جاتا ہے. ہم اقسام کے پکوان بنانے والے ماہر برتنوں کی خدمات حاصل ہے. خوبصورت و آراستہ ڈائننگ ٹیبلز پر پرتکلف ذائقےدار کھانے ایسے کہ آپ کا دل جھوم اٹھے اور آپ بے ساختہ کہنے لگے کہ ذائقہ دار کھانے بس ہمر کیٹرنگ کے. تو پھر اپنی تقریبات کی مکمل ذمہ داری میں فنکشن ہال کی بکنگ, ڈیکوریشن, ویٹرز اور تمام ذمہ داریوں سے آپ بالکل بے فکر ہو کر اپنی خوشیوں کو دوبالا کر سکتے ہیں. تو پھر حاصل کیجئے قمر کیٹرنگ کی باعتماد خدمات. ڈائل کیجئے سیل فون نمبرز 8074699279 یا 8099897 4 اور رب پیدا کرے پروپرائٹر عبد الواسع سے. یاد رکھیے ذائقہ دار و معیاری کھانوں کے لیے صرف اور صرف خمر کیٹرنگ. وقفے کے بعد پھر سے آپ کا خیر مقدم ہے. سابق ڈویژن 10 میں بی ٹی سڑک کی تعمیر کا آغاز. سابق انچارج کارپوریٹر محمد احمد نے اس تعمیری کام کا جائزہ لیا. اس موقع پر مقامی افراد کی جانب سے ان کی زبردست ستائش کی گئی اور اس یقین کا اظہار کیا گیا کہ آئندہ بھی یہ قائدین اسی طرح خدمت انجام دیں گے. سابق ڈویژن 10 میں بی ٹی سڑک کے تعمیری کام کا آغاز ہوا. سابق انچارج کارپوریٹر محمد احمد اور سابق کارپوریٹر ڈویژن 27 محمد ریاض نے اس سڑک کے تعمیری کام کا جائزہ لیا. محمد احمد نے بتایا کہ سڑک کی تعمیر میں بعض وجوہات کی بنا پر تھوڑی سی تاخیر ہوئی تھی, لیکن اب اس سڑک کی تکمیل کی جا رہی ہے جس سے اس علاقے کے عوام کو زبردست راحت ملے گی. اس موقع پر مقامی حضرات ایڈوکیٹ محمود علی اور معروف سماجی قائد محمد مختار الدین نے ان کاموں کی تکمیل پر محمد احمد اور محمد ریاض کی زبردست ستائش کی اور کہا کہ یہ دونوں ہی قائدین عوامی خواہشات کا احترام کرتے ہوئے ان کے مطالبات کی یکسوئی میں ہمیشہ سرگرم رہے. ان مقامی حضرات نے کہا کہ ہمارے بیشتر مسائل کی یکسوئی ہو چکی ہے, اب محض ایک پانی کا مسئلہ ہی باقی رہ گیا ہے. انہوں نے یقین کا اظہار کیا کہ یہ جواں سال قائدین ایک بار پھر کامیاب ہوں گے اور ان کے مسائل کی یکسوئی کروائیں گے. بہت دن سے یہاں کے محلے والوں کو بہت انتظار تھا, کافی دن کے بعد جو ہے روڈ گری, یہاں کے لوگ بہت خوش ہو گئے. اس وقت دوسری بات یہ ہے کہ یہاں جو ہے نا پانی کا مسئلہ رکا ہوا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ جو ہے نا پانی کا مسئلہ بھی جو ہے نا 27 والے اور 10 والے دونوں مل کے اس کو جو ہے نا مکمل کریں گے. روڈ کا مسئلہ تھا, الحمدللہ ہمارے جو ذمہ دار نوجوان بچے دونوں مل کے, احمد اور ریاض دونوں مل کے جو محنت کرے ہیں اس کے لیے کئی دن سے شکریہ ادا کرتے ہیں. اور انشاءاللہ کوئی بھی کام رہیں گا تو ہم آگے ان سے اور لیں گے کام. انشاءاللہ یہ دونوں کی محنت ہے. اب ہم جو ہے اس انداز سے بیان کرے سمجھے یہ ہمارے چھوٹے بھائی ہیں. روشن ٹی وی نے ڈیوائڈر کی تکنیکی خامی کو اجاگر کیا تھا جس کو نظر انداز کر دیا گیا تھا, مگر دوبارہ ایسی ہی صورتحال پیدا ہوئی تو ڈیوائڈر کو کئی مقام سے توڑ ڈالا گیا تھا. روشن ٹی وی نے اس ڈیوائڈر میں پانی کی نکاسی کے راستے نکالنے کا مشورہ دیا تھا جس پر اب عمل آوری کی جا رہی ہے.
بھدنوڑ پر حادثات کی روک تھام اور سڑک کو خوبصورت بنانے کے لیے ایک ڈیوائڈر کی تعمیر کی گئی تھی۔ یہ ڈیوائڈر بودھن بس اسٹینڈ نظام آباد کے قریب سے لے کر ارسا پلی چوراہے تک تعمیر کیا گیا تھا۔ اس ڈیوائڈر کی تعمیر کے بعد بودھن روڈ کی خوبصورتی میں اضافہ ہوا اور ساتھ ہی یہ سڑک بہت حد تک محفوظ بن گئی، مگر کہتے ہیں کہ خامیاں چھوڑ دینا ہمارے محکمہ جات کی خوبیوں میں شامل ہے، لہذا اس ڈیوائڈر کی تعمیر کے موقع پر تکنیکی خامیوں کو نظر انداز کیا گیا۔ ضرورت تھی کہ اس وسیع اور اس ڈیوائڈر میں تھوڑے تھوڑے فاصلے پر پانی کی نکاسی کے راستے بنائے جاتے، مگر ایسا نہیں کیا گیا، بلکہ ایک طویل فاصلے تک پانی کی نکاسی کی کوئی راہ نہیں رکھی گئی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ گزشتہ بارش میں اس سڑک پر ڈیوائڈر کے ایک سمت بارش کے پانی کا بہت بڑا ذخیرہ ہو گیا اور بارش کا 2-3 فٹ ذخیرہ ہونے والا پانی اطراف کی دکانوں میں داخل ہو گیا اور صورتحال ہنگامی ہو گئی۔ اس موقع پر عوام ٹی وی، جو اس وقت روشن ٹی وی کی حیثیت سے کام کرتا تھا، اس نے اس تکنیکی خامی کو اجاگر کیا، لیکن روشن ٹی وی کی اس نشاندہی کو نظر انداز کر دیا گیا تھا۔ پھر کچھ دن بعد ہی دوبارہ ایسی ہی صورتحال پیش آئی اور بارش کے پانی کے بڑے ذخیرے سے نجات ملتی نہ دیکھ کر خود محکمہ جاتی عہدیداروں نے اس ڈیوائڈر کو کئی مقامات سے توڑ ڈالا تھا، کیونکہ اس وقت بھی روشن ٹی وی نے ڈیوائڈر میں پانی کی نکاسی کے لیے راستہ بنانے کا مشورہ دیا تھا۔ بہرحال محکمہ جات نے اس تکنیکی خامی کو محسوس کر لیا اور روشن ٹی وی کے موقف کو بھی جان لیا، لہذا اب اپنی غلطی سدھارنے میں مصروف نظر آ رہے ہیں۔ اس ڈیوائڈر کو جتنے مقامات سے توڑا گیا تھا، اب وہاں پر پانی کی نکاسی کے لیے راستے بنائے جا رہے ہیں اور 1 فٹ اونچے 2-3 فٹ چوڑے راستے بنائے جا رہے ہیں۔ اب امکان ہے کہ پانی کی نکاسی آئندہ آسان ہوگی، لیکن ایسے مزید راستے ہموار کرنے کی ضرورت اب بھی موجود ہے۔ محکمہ جات محض ان جگہوں پر ہی پانی کی نکاسی کے لیے راہیں بنا رہے ہیں جہاں سے ہنگامی طور پر ڈیوائڈر کو پہلے توڑا گیا تھا، مگر یہ کافی نہیں ہے، بلکہ مزید کچھ فاصلوں پر اس طرح کے مزید راستوں کا کھولا جانا انتہائی ضروری ہے، ورنہ صورتحال آگے بھی تگرگوں ہی رہے گی۔ اب نظر ڈالتے ہیں حیدرآباد راؤنڈ اپ پر۔ کیب اور NRC مسلمانوں کے علاوہ دلتوں، ہری جنوں، گری جنوں اور پسماندہ طبقات کے لیے ناسور ہے۔ مرکزی حکومت اس کو فوری منسوخ کر دے اور تلنگانہ حکومت اس پر ریاست میں عمل آوری روکنے کے لیے اسمبلی میں قرارداد منظور کروائے۔ اندرا پارک پر عظیم الشان دھرنے اور جلسے سے جماعت اسلامی ہند کے امیر ملغہ حامد محمد خان کا خصوصی خطاب۔ جماعت اسلامی تلنگانہ کی جانب سے اندرا پارک حیدرآباد پر ایک عظیم الشان دھرنے اور جلسے کا اہتمام کیا گیا، جس کی صدارت امیر الخاط تلنگانہ اولیسا جماعت اسلامی مولانا حامد محمد خان نے کی۔ اس دھرنے اور جلسے میں مہمانان خصوصی کی حیثیت سے TGS کے ریاستی صدر پروفیسر کودنڈرام، کمیونسٹ پارٹی قائد عزیز پاشا، محمد حسام الدین ثانی جعفر پاشا، ایڈوکیٹ سنجے رانی اور مولانا سید تقی رضا عابدی کے علاوہ دیگر نے شرکت کی۔ اس جلسے سے خطاب کرتے ہوئے مولانا حامد محمد خان نے کہا کہ CAB یا NRC مسلمانوں، دلتوں، کریجنوں اور پسماندہ طبقات کے لیے ناسور ہے۔ اس کے ذریعے برہمن واد کو بڑھاوا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے اور عوامی حقوق کو سلب کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے اس یقین کا اظہار کیا کہ یہ بل ریاست تلنگانہ کے ساتھ ساتھ ونی ریاستوں میں لاگو نہیں کیا جائے گا، جس پر انہوں نے وزیر اعلیٰ KCR کی زبردست ستائش کی اور ساتھ ہی مطالبہ کیا کہ وزیر اعلیٰ KCR اس بل کو تلنگانہ میں لاگو نہ کرنے کے لیے اسمبلی میں قرارداد منظور کروائیں اور ان کو یہ کرنا ہی ہوگا، ورنہ مسلمان دوسرا راستہ اختیار کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ انہوں نے مرکزی حکومت سے بھی مطالبہ کیا کہ وہ فوری اس بل کی منسوخی کے اقدامات کرے۔ اس دھرنے میں ہزاروں کی تعداد میں مرد و خواتین نے شرکت کی اور اس کو شاندار کامیابی سے ہم کنار کیا۔ مولانا حسام الدین ثانی جعفر پاشا کی دعا کے بعد اس عظیم الشان دھرنے اور جلسے کا اختتام ہوا۔ اس موقع پر جماعت اسلامی ہند کے کال پر یہاں بہت سے لوگ، مرد و خواتین اور بہت سے دلت انجمنیں، SC ST کی انجمنیں اور لیفٹسٹ گروپس، PDSU کے لوگ اور مختلف جماعتوں اور تحریکوں کے یہاں پر نمائندے اور ان کے سربراہان یہاں پر تشریف لائے، میں ان سب کا ممنون اور مشکور ہوں۔ اور آپ لوگوں نے اتنی بڑی تعداد کے اندر یہاں شرکت کرتے ہوئے اپنی اہمیت کا ثبوت دیا۔ اگر آپ اگر اپنی اہمیت کا ثبوت نہیں دیں گے تو
तो आप कुछ कर रह जाएंगे। और यकीन मानिए कि जो लोग आवाज नहीं उठाते उन लोगों की आवाजों को दबा दिया जाता है, और जो लोग आवाज उठाते हैं किसी के अंदर ये ताकत नहीं है कि किसी की आवाज को दबाया जा सके। कितने लोगों की आवाज को दबाओगे, कितने लोगों को जेलों में रखोगे, कितने लोगों को जेल में खाना खिलाओगे? हर ये उनसे उम्मीद भरेंगे इंशाल्लाह हम, और इस कानून को हम मुस्तरद करते हैं। एनआरसी और ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट वो तेलंगाना में लागू नहीं होगा, वो तमिलनाडु में लागू नहीं होगा, वो केरला में लागू नहीं होगा, वो बंगाल में लागू नहीं होगा। इस तरह 19 स्टेट्स के अंदर वो इंशाल्लाह लागू नहीं होगा। और सब लोगों से खास तौर पर हम केसीआर साहब का शुक्रिया अदा करते हुए एक और मुतालबा करते हैं कि वो असेंबली के अंदर ये रेजोल्यूशन पास करें, ये करारदाद पास करें कि ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और एनआरसी को हम यहां पर लागू नहीं करेंगे। ये आपको करना होगा, ये आपको करना होगा। और हम उम्मीद रखते हैं हमारे हरदिल अजीज चीफ मिनिस्टर से कि वो जरूर हमारा साथ देंगे। हमारा साथ देना क्या है, आपका अपना साथ दे देना है। अगर आप अपना अगर भूल जाते हैं तो हमको मालूम है और भी रास्ते क्या इख्तियार करना है। आखिर में देखेंगे हेडलाइंस एक बार फिर। सीएबी के खिलाफ अहले सुन्नत का एहतजाज, रशीद अजमी ने कहा कि हम हिंदुस्तानी थे, हैं और मरते दम तक रहेंगे। ये बिल दस्तूर के मगायर है और तबकाती मुनाफरत का सबब बनेगा। एमएलए बोधन क्या तो क्रिसमस तोहफाजात की तकसीम, उन्होंने 50 लाख की लागत से क्रिश्चियन भवन की तामीर का ऐलान किया और क्रिश्चियन तबके को क्रिसमस की मुबारकबाद पेश की। बोन रोड पर पानी की निकासी के लिए डिवाइडर में रास्ते बनाए जा रहे हैं। रोशन टीवी की तवज्जो दिलाने पर कामों का आगाज, अब भी मजीद रास्तों की निकासी लाजमी होगी, मसला हनूज बरकरार रहेगा। तेलंगाना हुकूमत रियासत में सीएपी और एनआरसी को मतई लागू न करे, इसके लिए असेंबली में करारदाद मंजूर करवाई जाए। इंदिरा पार्क पर अजीमुशान धरने और जलसे से अमीर अलका जमात इस्लामी अहमद मोहम्मद खान का खिताब। खबरें इतनी, नई खबरों के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए दे इजाजत, अल्लाह हाफिज़।